الصامة الكبرى لفظ يندر يتحبط فإذا جاءت الصاخة لفظ يندر الخوف هي قوار اور وہ نوالا جو آگے جا رہا تھا وہ یوں ہاتھ سے گر کر زمین پہ چلا جائے گا وہ مکھن کا پیڑا برتن میں نہیں جائے گا زمین پہ گرے گا وہ ہاتھ کی روٹی توے پہ نہیں جائے گی زمین پہ جائے گی وہ آگ جلتی ہوئی بجھے گی سہرے بکھر جائیں گے گجرے ٹوٹ جائیں گے مراسیوں کو ٹھول ٹھول جائیں گے دکاندار کو دکان ڈھول جائے گی کپڑا کاٹنے والے کی کینچی کدھر گرے گی کپڑے تک نہیں پہنچے اور گاہک کا پیسہ یوں ہوا میں بکھر جائے گا دکاندار تک نہیں جائے گا بادشاہوں کے تخت الٹ جائیں گے مائیں بچے اچھال کے پھینک دیں گی تذہل کل مرض عن ما ارضعت مائیں اٹھا کے بچے پھینک دیں وتضع كل ذات حمل حملها حمل والیوں کے حمل گر جائیں گے باپ ماں اولاد بھولیں اولاد ماں اور باپ بھولیں گے بیوی خامن بھولے گی خامن بیوی بھولے گا دکاندار دکان بھولے گا بادشاہ حکومت بھولے گا وزیر وزارت بھولے گا شیر کو تھاڑ نہ بھولے گا ہاتھی کو سنگھار بھولے گی سانپ کو پھنکار بھولے گی عقاب کو اڑان بھولے گی بلبل کو نغمہ بھولے گا کوئل کو کوک بھولے گی پانی روانی بھول جائیں گے بارش برسنا بھول جائے گی سورج روشنیاں بھولے گا چاند چاندنی بھولے گا تارے دل ملانا بھولیں گے اور کائنات ٹکرائے گی افلقت علمت نفس ما احضرت پھر اسی کو قرآن بول رہا ہے اذا السماء انفطرت فاذا الكواكب انتحرت فاذا البحار فجرت فاذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت واخرت یہ سب قیامت کو اللہ جو میں نے پہلے بتایا میں قرآن سے بتا رہا ہوں اذا السماء انشقت واذنت لربها وحقت فاذا الارض مدت والقت ما فيها وتخلت واذنت لربها وحقت يوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائكة تنزيلا الملك يومئذ الحق للرحمن فكان يوما على الكافرين عصيرا إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها الحق ما الحق وما أدراك ما الحق القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة وما أدراك ما يوم الدين ثم ما أدراك ما يوم الدين وما أدراك ما هي نار حامية وما أدراك ما سجين وما أدراك ما عليون وما أدراك ما سقر قرآن ايش بولتا ہے تو جیسے دھماکے ہو رہے ہوں اور دل دماغ کی دنیا پر ہتھوڑے برس رہے ہوں آج زمین ٹوٹے گی کائنات تتنگے پروانوں کی طرح بکھر جائے گی کل فراش المبثوث لوگ ایسے ہوا میں اڑیں گے جسے تتنگے جسے پروانے ہر ایک کو اپنا لیکن آج نہ کوئی چیز کو بچانے والا ہے نہ کوئی کسی کے رونے والا ہے نہ کوئی کسی کا حال پوچھنے والا ہے آج ملک الموت بھی پسینے پسینے ہے ساری دھرتی پر موت ہماری پہاڑ ينصفها ربي نصفا كيتو فهار كيتو فهار كالعين المنفوش كالعين المنفوش لصار الفهار كالسلسلة يوم نسير الجبال وترى الأرض باردة لصار الفهار غير سار دريون من آر سار سمندر من آر سورج بنور چاند بے نور تارے بے نور آپس میں ٹکرائے اور پھر موت کا پیالہ آج فرشتوں کو بھی پینا پڑا اور فرشتے بھی دھڑام دھڑام گرتے چلے جا رہے پہلا آسمان صاف ہو گیا پھر دوسرے آسمان پر موت کا حکم نافذ ہوا اور سارے فرشتے دھڑام پھر تیسرے آسمان پر موت گئی پھر چوتھے پر گئی پھر پانچویں پر گئی پھر چھٹے پر گئی پھر ساتویں پر گئی پھر عرش کے نیچے مقرر فرشتے گئے پھر عرش کو اٹھانے والے فرشتے گئے پھر رہ گیا اوپر اللہ اور نیچے چار فرشتے تو میرے اللہ کا اعلان ہوگا جبریل میکائیل مر جائیں
تو اللہ کا عرش کہاں پہ گا کہے گا سفارش کرے گا یا اللہ صرف پرانے نوکر نام تو بچا لے نام تو بچا لے اے موت جبریل بنے کہی تو میرا رب کہے گا اسکت خاموش فقط كتبت الموت على من كان تحت عرشي میرے عرش کے نیچے سب نے مرنا ہے او جبریل مرا پڑا ہے میکائیل مرا پڑا ہے پھر رہ گیا اسرافیل و ازرائیل میرا اللہ کہے گا اسرافیل مر جائے وہ جو سور پھونک رہا تھا اس کے ہاتھ سے سور گرے گا وہ ہوا میں اٹھے گا جیسے یہ پنکھا چھت کے ساتھ لٹکا ہوا ہے ایسے سور اللہ کے عرش کے ساتھ لٹک جائے گا اور اسرافیل گرے گا اب اوپر اللہ اور نیچے ملک الموت تو میرا اللہ پوچھے گا کون باقی ہے پتہ تو مسارا ہے کون باقی ہے تو ملک الموت کہے گا یا اللہ اوپر تیری ذات ہے نیچے تیرا غلام ہے تو میرا اللہ کہے گا مر مر جا تو بھی میری مخلوق ہے اور مخلوق کے لیے موت ہے ملک الموت ایک چیخ مارے گا کائنات ہوتی تو پھٹ جاتی تو بڑی پھٹ گئی کائنات ہوتی تو پھٹ جاتی ایسا تو موقع ہوگا اس کی چیخ سب کو موت دینے کے بعد ایک پڑے ہیں حسن پہ ناز کرنے والے جوانی پہ اکڑنے والے ملک مال سے دھوکہ کھانے والے دنیا کے جاہو جلال پہ ایمان سے سودے کرنے والے آج ان کے لاشیں پڑے ہیں انہیں نوچنے والے گدھ بھی کوئی نہیں کہ گدھ بھی مر گئے انہیں پھاڑنے والے درندے بھی کوئی نہیں کہ درندے بھی مر گئے انہیں دفنانے والا ہاتھ کوئی نہیں کہ سارے ہاتھ آج ٹوٹ گئے موت نے سب کو مٹی بنا دیا سب لاشیں پڑے ہیں زمین پر اللہ اپنی قدرت سے زمین کے اندر دبائے گا پھر میرا اللہ اعلان کرے گا من کان لی شریکا فلیأتی آؤ میرا شریک میرے مقابلے میں دکھاؤ تم مجھے چھوڑ کے مخلوق کو پکارتے رہے اللہ زندہ ہو اللہ موجود ہو اللہ شارق سے زیادہ قریب ہو آگے دیکھوں تو اللہ پیچھے دیکھوں تو اللہ دائیں دیکھوں تو اللہ بائیں دیکھوں تو اللہ اینما تولوا فثم وجه اللہ جدھر دیکھو میرا اللہ ہی اللہ ہو جدھر دیکھو میرا اللہ ہی اللہ ہو زور سے پکاروں تو سنیں آہستہ پکاروں تو سنیں دل کی دھڑکنوں سے پکاروں تو سنیں سوتے سوتے آنکھوں سے پکاروں تو سنیں پر لبیک کہے اس اللہ کو چھوڑ کر انسانوں کو پکارا مر جانے والوں کو پکارا تو میرا اللہ کہے گا میرے کو شریک ہے تو آؤ کس کو بلاتے تھے میرے سوا کدھر ہے پھر اللہ کہے گا میرا کوئی شریک ہے تو آؤ پھر کہے گا میرا کوئی شریک ہے تو آؤ پھر زمین آسمان کو جھٹکا دے گا پھر کہے گا انا الملک میں بادشاہ ہوں کیا بادشاہ کیا بادشاہ ہر شہر پناہ کر تو دوسرا جھٹکا دے گا پھر کہے گا انا القدوس السلام المؤمن میں ہوں قدوس السلام اور مومن تو تیسرا جھٹکا دے گا پھر کہے گا انا المهین العزیز الجبار المتکبر میں ہوں عزیز و جبار و متکبر پھر اللہ کہے گا این الملوک کدھر ہیں بادشاہ این الجبارون ظالم کدھر ہیں این المتکبرون اکڑنے والے کدھر ہیں بدأت بالدنيا ولم تكن شيء وانا الذي اعيدها میرے بندو دیکھا میں نے تمہیں بنا کے مٹا دیا مٹا کے نہیں مٹا دیا اب تمہیں دوبارہ زندہ بھی کروں گا پھر تمہیں آنا پڑے گا بینما هي زجرة واحدة اذا هم بالساهرة يوم يخرجون من الاجداث سراعا كانهم الى نصب يوقظون خاشعة ابصارهم صفقهم ذلة ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون وترى الارض باردة وحشرناهم فلم نغادر منهم احدا وعرض على ربك صفا قد جئتمونا كما خلقناكم اول مرة آئے میں نے تمہیں زندہ کیا کہ نہیں کیا اکیلے آئے تو نہیں آئے ہو ایک دن تمہیں ماں کے پیٹ سے لایا تھا آج تم زمین کے پیٹ سے نکال رہا جیسے تم وہاں آنے میں انکار نہ کر سکے تمہیں آنا پڑا آج بھی تمہیں نکلنا پڑا ہے آج دھرتی کے پیٹ سے تم جنم لے رہے ہو کیا مرد کیا عورت آج اپنے کیے کو دیکھنے کے لیے تیار ہو جاؤ پھر میرا اللہ آ رہا ہے کیسے بجا ربک والملک صفا صفا میرا اللہ آ رہا ہے فرشتوں کے